بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ قربانی کا گوشت کب تک رکھ سکتے ہیں، قربانی کا گوشت کب تک رکھنا جائز ہے؟ جواب یہ ہے کہ جب تک چاہیں تب تک رکھ سکتے ہیں، کوئی حد نہیں ہے۔ یعنی کہنے کا مطلب یہ ہے کہ آپ چاہیں تو 10 دن، 20 دن، 1 مہینہ، 2 مہینہ، جب تک آپ اس کو محفوظ رکھ سکتے ہیں تب تک رکھنا جائز ہے۔ ایسا نہیں ہے کہ 3 دن کے بعد ناجائز ہے یا 5 دن کے بعد وہ گوشت حرام ہو جائے گا، ایسا کچھ نہیں ہے۔ اب رکھنے کی صورتیں آپ جس طرح چاہیں اس طرح اختیار کر سکتے ہیں، چاہے آپ گوشت کو سکھا کر رکھ سکتے ہیں تاکہ زیادہ دن تک محفوظ رہے، یا آپ گوشت کو فریز وغیرہ میں رکھ سکتے ہیں۔ جس طرح بھی آپ اپنے حساب سے محفوظ رکھنا چاہیں، رکھنے کی اجازت ہے، کوئی حرج نہیں ہے، کوئی قباحت نہیں ہے۔ یہ باتیں حدیث کی روشنی میں، بخاری شریف اور دیگر روایتوں میں اس طرح کی باتیں موجود ہیں، انہی روایتوں کو سامنے رکھ کر، حدیثوں کو سامنے رکھ کر یہ مسئلہ آپ کے سامنے پیش کیا گیا ہے۔ اللہ تعالیٰ سمجھنے کی توفیق دے، آمین یا رب العالمین۔ آپ دیکھ رہے ہیں MARB دینی معلومات یوٹیوب چینل۔ چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں۔ فیس بک، ٹویٹر، انسٹاگرام اور ٹیلی گرام پر آپ ہمیں فالو کر سکتے ہیں۔ ہماری ویڈیوز آپ اپنے چینل پر ڈال سکتے ہیں، ہماری طرف سے اجازت ہے۔ ہمارے ساتھ واٹس ایپ پر جڑنے کے لیے آپ اپنے واٹس ایپ سے اپنا نام اور فل ایڈریس کے ساتھ ایڈ لکھ کر ہمارے واٹس ایپ نمبر 8908939343 کو میسج کریں، اور ہمارا کام پسند آئے تو گوگل پے، فون پے یا بینک اکاؤنٹ کے ذریعہ مدد کر سکتے ہیں۔